बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साद अहमद ठहरो, एक कवि हैकल आदमी ने जिसके साथ एक कमसिन लड़का सुस्त रफ्तार से चल रहा था अपने आगे जाने वाले दो लड़कों को आवाज दी। साद और अहमद एक छोटे से खड्ड को अबूर करने के बाद एक बाग की शिकस्ता चार दीवारी के करीब पहुंच चुके थे। वो मुड़कर अपने साथी की तरफ देखने लगे। कवि हैकल आदमी, जिसकी उम्र कोई 40 साल के लगभग मालूम होती थी, इनके करीब पहुंचकर बोला, हसन बहुत थक गया है। एक लड़के ने, जो उम्र में दूसरे लड़कों से बड़ा मालूम होता था, जवाब दिया, अल्मास चचा, हम मदीनातुज ज़हरा से होकर जाएंगे। फिर वो हसन की तरफ मतवज्जो होकर बोला, हसन तुम थक गए हो? हसन ने जवाब दिए बगैर अपनी कमान जमीन पर फेंक दी और गले से तरकश उतारते हुए मुंह बसोर कर एक पत्थर पर बैठ गया। कवि हैकल आदमी इसके करीब एक दरख्त के तने के साथ टेक लगाकर बैठ गया और टांगे दराज करते हुए बोला, देखो भाई, तुम भी थोड़ी देर यहाँ सस्ता लो, फिर जोहर की नमाज पढ़कर सीधे घर चलेंगे। तुम भी थक गए हो चचा? साद ने मुस्कुराते हुए सवाल किया। वाह भाई, मैं भी कोई बच्चा हूँ कि तुम्हारे साथ 8-10 मील चलकर थक जाऊं? अहमद ने हंसते हुए कहा, देखा, हम ख्वाह 2 मील ही चलें, लेकिन चचा अल्मास हमेशा यही कहता है कि हम 10 मील तय कर चुके हैं। हसन ने कदरे बिगड़ कर कहा, चचा अल्मास ठीक कहता है, हम 10 मील से भी ज्यादा चले हैं। अहमद ने कहा, हसन, मैंने नहीं कहा था कि तुम थक जाओगे, इसलिए घर पर ही रहो। तुम्हारी वजह से हम ज्यादा दूर ना जा सके, वरना शिकार जरूर मिलता। वाह जी वाह, खुद तो पहाड़ी पर नहीं चढ़ सके और कहते हैं कि मेरी वजह से शिकार नहीं मिला। साद ने कहा, अच्छा हसन, ये बताओ कि अब यहाँ से सीधे घर चलें या मदीनातुज ज़हरा की सैर का शौक है? हसन ने मासूमाना अंदाज में जवाब दिया, वहां किसी दिन घोड़ों पर सवार होकर जाएंगे, अब अगर वहां गए तो घर पहुंचने में देर हो जाएगी। अहमद ने कहा, कल 1 मील का फर्क पड़ेगा, इस बाग से आगे नदी है और नदी के पार मदीनातुज ज़हरा के महल शुरू हो जाते हैं। अच्छा चलो, हसन ने बादल नौखासा उठकर अपनी कमान और तरकीश संभालते हुए कहा। चचा अल्मास, जो अब ऊँग रहा था, बोला, हसन, इनकी बातों में ना आओ, ये तुम्हें शाम तक वहां फिराते रहेंगे। वहां कोई नई चीज तो है नहीं जो तुमने नहीं देखी। हसन ने चचा अल्मास की मुदाखलत को गनीमत समझा और दोबारा इसी पत्थर पर बैठ गया। हसन की उम्र 7 साल थी और वह अपने भाइयों के साथ शिकार के लिए आया था। अहमद इससे 3 साल और साद 5 साल बड़ा था। अल्मास इनका नौकर था और वो इसे चचा अल्मास कहा करते थे। चचा का लफ्ज अल्मास के साथ इस कदर मौजू मालूम होता था कि पड़ोस के छोटे और बड़े सब उसे चचा अल्मास कहते थे। चंद लम्हे ये तीनों भाई इधर उधर की बातें करते रहे। अचानक अहमद ने अल्मास की तरफ इशारा किया। वो गहरी नींद में खराटे ले रहा था। साद ने कहा, चलो पहले ये बाग देखते हैं। हसन ने पत्थर से उतरकर जमीन पर लेटते हुए कहा, तुम जाओ, मैं नहीं जाऊंगा। अच्छा, तुम यहीं ठहरो, हम अभी आ जाएंगे। आओ अहमद। साद और अहमद बाग में दाखिल हुए। शिकस्ता चार दीवारी से आगे एक और चार दीवारी थी, जिसके अंदर पुरानी वजह के मकानात नजर आते थे। थोड़ी देर चलने के बाद इन्हें दीवार के पार लड़कों का शोर और कहके सुनाई दिए। वो अचानक रुककर एक दूसरे को देखने लगे। साद ने एक लम्हा सोचने के बाद कहा, ये मदीनातुज ज़हरा के लड़के होंगे, चलो देखते हैं वो यहाँ क्या कर रहे हैं। थोड़ी देर बाद वो दूसरे बाग के दरवाजे में खड़े अंदर झांक रहे थे। इस बाग की हालत पहले बाग की निस्बत अच्छी थी। सेब के दरख्त फल से लदे हुए थे। एक सिरे पर एक वसी महल था, जिसका बेशतर हिस्सा पेवस्ते जमीन हो चुका था। बाकी हिस्से की शिकस्ता छतें और टूटे हुए दरवाजे जाहिर कर रहे थे कि ये मकान एक मुद्दत से गैर आबाद है। बाग में एक तालाब था, जिसके दरमियान संगमरमर की बारादरी थी। चारों तरफ से सुर्ख पत्थर की सीलें इस बारादरी तक पहुंचने के लिए पुलों का काम देती थीं। बारादरी के एक कोने में फर्श से कोई 2 बालिश ऊंचा संगमरमर का एक छोटा सा चबूतरा था। कोई 15 लड़के इस बारादरी में जमा होकर शोर मचा रहे थे। ये सेब के घने दरख्तों की तरफ देखकर कहके लगा रहे थे। थोड़ी देर में एक लड़का, जिसके हाथ में लकड़ी का असा था, नमूदार हुआ और इसने तालाब के किनारे पहुंचकर बुलंद आवाज में कहा, सुल्तान मुअज्जम तशरीफ ला रहे हैं। साद ने हंसते हुए कहा, अहमद, ये बादशाह और राया का खेल खेल रहे हैं। बेवकूफ कहीं के, अहमद ने संजीदा होकर कहा। दरख्तों के झुंड से एक और लड़का नमूदार हुआ, जिसके सर पर बालिश भर ऊंची टोपी थी। लड़कों ने उसे देखकर कहका लगाया, लेकिन जब वो बारादरी के पास पहुंचा तो सब उठकर खड़े हो गए। टोपी वाला लड़का चबूतरे पर बैठ गया और बाकी सब नीचे फर्श पर बैठ गए। बाज लड़के अभी तक हंस रहे थे, लेकिन टोपी वाले लड़के ने इन्हें खामोश रहने को कहा। इसके बाद दरबार की कार्रवाई शुरू हुई। एक लड़के ने टूटी फूटी नज़म पढ़ी। इसने अभी खत्म नहीं की थी कि बाग का माली सेबों की एक टोकरी उठाए तालाब के किनारे पहुंचकर बुलंद आवाज में बोला, लीजिए सेब खाइए। महफिल में फिर एक बार थोड़ी देर के लिए कहके गूंज उठे।
مالی نے پھر کہا میں سیب لے کر آیا ہوں۔ مالی جواب نہ پا کر آگے بڑھا اور اس نے سیبوں کی ٹوکری قریب چبوترے پر رکھ دی۔ بادشاہ نے غصے میں آ کر کہا کہ میں دربار برخاست کر دوں گا۔ لڑکے پھر سنجیدہ ہو گئے، مشاعرہ پھر شروع ہوا۔ کوئی اپنا اور کوئی مشہور و معروف شعراء کا کلام سنا رہا تھا اور نقلی بادشاہ شاعر کو 2 سیب انعام دے رہا تھا۔ سعد اور احمد تالاب کے کنارے پہنچ چکے تھے۔ لڑکوں میں سے کسی نے انہیں دیکھ لیا۔ تھوڑی دیر میں تمام لڑکے ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ کسی نے کہا، ارے یہ کون ہیں؟ دوسرے نے ہنستے ہوئے جواب دیا، یہ پہاڑی ڈاکو ہیں اور ہمارے بادشاہ پر حملہ کرنے کے لیے آئے ہیں۔ نقلی بادشاہ نے حکم دیا، ان ڈاکوؤں کے ترکش اور کمانیں چھین لو اور انہیں گرفتار کر لو۔ ایک لڑکا جو اس ڈرامے میں سپہ سالار کا پارٹ کر رہا تھا اٹھ کر بولا، عالیجا اگر انہوں نے تیر چلا دیے تو وہ تو بالکل جنگلی معلوم ہوتے ہیں۔ ایک اور لڑکا اٹھ کر بولا، ہمارا سپہ سالار بزدل ہے، اس لیے آپ خود ان کا مقابلہ کریں، ورنہ رعایا کہے گی کہ بادشاہ بھی بزدل ہے۔ نقلی بادشاہ سوچ میں پڑ گیا۔ سعد اور احمد کے کانوں تک ان لڑکوں کی گفتگو کے چند الفاظ پہنچ چکے تھے۔ احمد نے آہستہ سے کہا، چلو واپس چلیں، تم ان سے ڈرتے ہو؟ سعد نے بگڑ کر کہا۔ احمد نے ذرا تلخ ہو کر جواب دیا، کون کہتا ہے میں ان سے ڈرتا ہوں؟ آؤ۔ پھر سعد نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ احمد اپنے بھائی کے ساتھ آگے بڑھا اور وہ تالاب کی منڈیر پر بیٹھ کر بے پرواہی سے نقلی بادشاہ اور اس کے ساتھیوں کی طرف دیکھنے لگے۔ نقلی بادشاہ نے دبی زبان میں باقی لڑکوں سے کہا، آؤ ہم چپکے سے ان کے گرد گھیرا ڈال لیتے ہیں، پھر میں ان کے ساتھ باتیں کروں گا، تم ان کی کمانیں چھین لینا۔ تھوڑی دیر میں تمام لڑکے بارہ دری سے نکل کر سعد اور احمد کے گرد جمع ہو گئے۔ نقلی بادشاہ ویسے بھی اپنی عمر اور موٹاپے کے باعث اس گروہ کا لیڈر معلوم ہوتا تھا۔ تم کہاں سے آئے ہو؟ اس نے سعد اور احمد کے قریب پہنچ کر سوال کیا۔ ہم کرتبہ سے آئے ہیں، سعد نے اطمینان سے جواب دیا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہم تمہارا تماشا دیکھ رہے تھے۔ ان لڑکوں میں سے سعد کا ایک ہم عمر جس کے سر پر مخمل کی سرخ ٹوپی تھی ایک قدم آگے بڑھ کر بولا، تم ہمارے ساتھ کھیلو گے؟ سعد نے جواب دیا، نہیں، ہمیں تمہارا کھیل پسند نہیں۔ کیوں؟ اس نے سوال کیا۔ تم شاعروں اور بادشاہوں کی نقل کرتے ہو، تم شاعر نہیں ہو۔ نہیں، مجھے شاعری سے نفرت ہے۔ کیوں؟ شاعری ایک سپاہی کو آرام طلب اور بزدل بنا دیتی ہے۔ نقلی بادشاہ نے کہا، یہ کون کہتا ہے؟ میرے ابا جان کہا کرتے ہیں۔ پھر تمہارا ابا کوئی جنگلی ہوگا؟ سعد کا چہرہ تمتما اٹھا، تاہم اس نے غصہ ضبط کرتے ہوئے کہا، کسی کے باپ کے متعلق ایسے الفاظ کہنا بزدل اور کمینے لڑکوں کا کام ہے۔ اب نقلی بادشاہ اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھ رہا تھا، لیکن وہ حملے کے لیے تیار نہ تھے۔ سرخ ٹوپی والے لڑکے نے اس مرحلے پر مداخلت کرتے ہوئے کہا، تمہیں کون سا کھیل پسند ہے؟ سعد نے جواب دیا، ہمیں شہ سواری، نیزہ بازی، تیر اندازی اور تیغ زنی پسند ہے۔ احمد کی باری تھی، وہ بولا، ہم درختوں پر بھی چڑھ سکتے ہیں اور تیرنا بھی جانتے ہیں، تم اس درخت پر بھی چڑھ سکتے ہو؟ ایک لڑکے نے سوال کیا۔ احمد نے اس بات میں سر ہلایا۔ سرخ ٹوپی والے لڑکے نے سعد کی طرف متوجہ ہو کر سوال کیا، تم پڑھنا بھی جانتے ہو؟ کیوں نہیں؟ سعد نے جواب دیا۔ نقلی بادشاہ نے سوال کیا، کون کون سی کتابیں پڑھی ہیں تم نے؟ اس کے جواب میں سعد نے دینیات، تاریخ اور ریاضی کی چند کتابوں کے نام سنا دیے۔ اس پر اپنے ساتھیوں کو مروب ہوتا دیکھ کر نقلی بادشاہ نے کہا، یہ تم جھوٹ بولتے ہو۔ سعد اٹھ کھڑا ہوا اور بولا، اگر تم نے پھر مجھے جھوٹا کہا تو میں تمہیں پیٹوں گا۔ نقلی بادشاہ چلایا، انہیں پکڑ لو۔ 2 لڑکوں نے اچانک حملہ کر کے احمد کے ہاتھ سے کمان چھین لی۔ 3 لڑکوں نے سعد پر جھپٹنے کی کوشش کی، لیکن وہ اچانک جس لگا کر ایک طرف ہٹ گیا۔ باقی لڑکوں نے اس کے گرد گھیرا ڈالنے کی کوشش کی، لیکن وہ آنکھ جھپکنے کی دیر میں ترکش سے تیر نکال کر اپنی کمان سیدھی کر چکا تھا۔ حملہ آور اب آگے بڑھنے کی بجائے سراسیما ہو کر پیچھے ہٹ رہے تھے۔ وہ لڑکے جنہوں نے احمد کی کمان چھینی تھی اب اس کے ترکش سے تیر نکالنے کی کوشش کر رہے تھے، اور وہ گھونسوں اور مکوں سے اپنی مدافعت کر رہا تھا۔ سعد کمان سیدھے کیے چند قدم آگے بڑھا تو وہ بھی ایک طرف ہٹ گئے۔ سعد نے کہا، دیکھو کمان پھینک دو ورنہ میں تیر چلا دوں گا۔ سعد نے اپنا فکرہ پورا نہیں کیا تھا کہ ایک لڑکے نے احمد کی چھینی ہوئی کمان پھینک دی۔ احمد نے آگے بڑھ کر اپنی کمان اٹھا لی اور تیر چڑھا کر اپنے بھائی کے قریب کھڑا ہو گیا۔ سعد نے آہستہ سے کہا، احمد دیکھو کہیں تیر چھوڑ نہ دینا۔ نقلی بادشاہ انتہائی پریشانی کی حالت میں کھڑا تھا۔ سعد نے اسے اور زیادہ پریشان کرنے کے لیے تیر کا رخ اس کی طرف کر دیا۔ سرخ ٹوپی والا لڑکا آگے بڑھ کر چلایا، دیکھو بھئی، یہ تمہارے ساتھ مذاق کر رہے تھے، کہیں تیر چلا نہ دینا۔ اس کا باپ سپہ سالار ہے، اگر یہ زخمی ہو گیا تو سپاہی تمہیں پکڑ کر لے جائیں گے۔ سعد نے جواب دیا، اگر اس نے بھاگنے کی کوشش کی تو میں سچ مچ تیر چلا دوں گا۔
2-3 چھوٹی عمر کے لڑکے باغ کے دروازے کے قریب پہنچ کر دہائی مچا رہے تھے۔ سعد نے نکلی بادشاہ سے کہا، اب تمہاری سلطنت پر میرا قبضہ ہو چکا ہے، اب میں تمہارا بادشاہ ہوں، میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ اس تالاب میں چھلانگ لگا دو۔ سرخ ٹوپی والا لڑکا پھر چلایا، نہیں نہیں، یہ تالاب گہرا ہے، اسے تیرنا نہیں آتا، یہ ڈوب جائے گا۔ باغ کے بوڑھے مالی نے پہلے تو اسے ایک مذاق سمجھا، لیکن نکلی بادشاہ کی حالت دیکھ کر اس نے آگے بڑھ کر سعد سے کہا، صاحبزادے، کسی نہتے کو تیر سے ڈرانا بہادری نہیں، اگر تمہیں لڑنے کا شوق ہے تو دونوں خالی ہاتھ مقابلہ کر لو، مجھے لڑنے کا شوق نہیں۔ مالی ان لڑکوں کی لڑائی دیکھ کر بہت پریشان ہوا کہ اچانک ویڈیو کا دوسرا اور آخری حصہ سننے کے لیے میرے ساتھ رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔